बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो की महफ़िल में लोग अक्सर सवाल किया करते थे जो कि मुख्तलिफ़ मौज़ूआत के हवाले से हुआ करते थे। एक मरतबा हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो मस्जिद में बैठे हुए थे। आप रज़ी ताला अन्हो की महफ़िल में बहुत से लोग बैठे हुए थे, जिनमें हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी ताला अन्हो भी तशरीफ़ फरमा थे। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी ताला अन्हो ने हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो से सवाल किया कि क्या फ़ौत होने के बाद भी माँ बाप की रूह अपने घर लौटती है। इस सवाल के जवाब में हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो ने क्या जवाब अर्ज़ किया, आज की वीडियो में हम आपको इस बारे में बताएंगे और ये भी बताएंगे कि माँ बाप की रूहें किस दिन घर पर आती हैं। आपने वीडियो को स्किप बिल्कुल नहीं करना और इस बारे में मुकम्मल तफसीलात जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, सबसे पहले आपको हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो का जवाब बताते हैं और फिर आपको रूह की आज़ादाना हरकत करने के बारे में भी चंद रवायात बताएंगे। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी ताला अन्हो के सवाल के जवाब में हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो ने फरमाया कि ए सलमान, याद रखो, जब वालिदैन फौत हो जाते हैं तो इनकी रूहें अपने घर अपने बच्चों के पास आती हैं और अपनी औलाद से फरियाद करती हैं, आहो बकार करती हैं, और वो अपनी औलाद से ये सवाल करती हैं कि सदक़ात और नेक अमाल के ज़रिए इन पर मेहरबानी करें और इनसे अपने लिए दुआओं का सवाल करती हैं। तो इस पर हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी ताला अन्हो ने अर्ज़ किया कि ए अमीरुल मोमिनीन, माँ बाप की रूहें क्यों वापस लौटती हैं। हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो ने फरमाया कि जब माँ बाप फौत हो जाते हैं तो इनका अपना अमालनामा बंद हो जाता है। मरने के बाद वो अपनी औलाद और अपने रिश्तेदारों के मोहताज हो जाते हैं कि कोई इनके नाम पर सदका करे, कोई इनके लिए नेक अमाल करके इसाले सवाब कर दें ताकि इनके दर्जात बुलंद हो सके या इनके अज़ाब में इनकी वजह से कमी हो सके। यही वजह है कि माँ बाप की अरवाहें घर लौटती हैं और फरियाद करती हैं कि इन्हें भी दुआओं में याद किया जाए, इनके लिए अमाल किए जाएं और सदका और खैरात किया जाए। फिर हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी ताला अन्हो ने दोबारा पूछा कि ये अरवाह कब कब अपने घरों को लौटती हैं। तो हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो ने फरमाया कि यह अरवाह हफ्ते में एक दिन अपने घरों को लौटती हैं और वह दिन जुमे रात का है, यानी जुमे की रात को ये रूहें अपने घरों में आती हैं और चीख चीख कर अपनों को पुकारती हैं, लेकिन जो लोग जिंदा हैं इनकी आवाज़ें नहीं सुन सकते और अपने दुनियावी कामों में मगन रहते हैं। लिहाजा ये रूहें इसी तरह से मायूस होकर लौट जाती हैं, सवाए इनके जिनकी औलाद नेकोकार हो और अपने वालिदैन के लिए अमाल हदिया करे और इनके लिए दुआ करे। फिर हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो ने फरमाया, ए सलमान, याद रखना, अपने मरहूमीन के लिए दुआ करते रहना। जब कोई अपने मरहूम वालिदैन के लिए दुआ करता है तो इनकी रूहें अल्लाह से फरियाद करती हैं कि या अल्लाह, जिस तरह हमारी औलाद ने हमारे पर एहसान किया, हमें अपनी दुआओं में याद किया, तो इन पर भी रहम फरमा, इनकी दुनिया की परेशानियों को ख़त्म फरमा और इनके लिए आसानियाँ पैदा कर। नाज़रीन, ये था हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो का फरमान, जिससे ये वाज़ह होता है कि अरवाह जुमेरात को अपने घरों को लौटती हैं। हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो की इसी तरह की एक और हकायत भी रवायत की जाती है कि एक मर्तबा हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो मस्जिद में उदास बैठे हुए थे कि हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी ताला अन्हो तशरीफ़ लाए और आपसे पूछने लगे कि मैं आपको अफसरदा देख रहा हूँ। तो हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो ने फरमाया कि ए सलमान, मैं इसलिए उदास हूँ कि आज मैंने एक माँ की रूह को अपनी औलाद के घर पर रोते हुए देखा है। वो अपनी औलाद से फरियाद कर रही थी, उसकी औलाद ये सवाल कर रही थी कि सदक़ात और नेक अमाल के ज़रिए मेरे ऊपर मेहरबानी करो, मुझे अपनी दुआओं में याद करो। तो इस पर हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी ताला अन्हो ने अर्ज़ किया कि ए अली, क्या मरने के बाद माँ की रूह भी वापस लौटती है। तो हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो ने फरमाया, हाँ,
جب ماں باپ فوت ہو جاتے ہیں تو مرنے کے بعد ان کا اپنا اعمال نامہ بند ہو جاتا ہے، وہ اپنی اولاد اور اپنے رشتہ داروں کے محتاج ہو جاتے ہیں۔ کوئی ان کے نام پر صدقہ کر دے، کوئی ان کے لیے نیک اعمال کر دے، اصال و ثواب کر دے تاکہ ان کے درجات بلند ہو سکے یا ان کے عذاب میں ان کی وجہ سے کمی ہو سکے۔ یہی وجہ ہے کہ ماں باپ کی ارواح گھر لوٹتی ہیں اور فریاد کرتی ہیں کہ انہیں بھی دعاؤں میں یاد کیا جائے۔ ناظرین، ہمیں یہ معلوم ہوا کہ والدین کے لیے ان کی وفات کے بعد دعا ضرور کرنی چاہیے اور ان کو اعمال ہدیہ کرنا چاہیے تاکہ ان کی ارواح کو سکون پہنچ سکے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک بزرگ نے اپنے محروم بھائی کو خواب میں دیکھا تو پوچھا کہ کیا ہم لوگوں کی دعائیں آپ تک پہنچتی ہیں؟ اس محروم نے جواب دیا کہ ہاں، خدا کی قسم یہ دعائیں ہمارے پاس نورانی لباس کی صورت میں پہنچتی ہیں اور ہم ان کو پہن لیتے ہیں۔ لیکن ناظرین، کتنے افسوس کا مقام ہے اور افسوس کی بات ہے کہ عموماً لوگ اپنے مرحومین کو بلا دیتے ہیں اور چند دن دعا کرنے کے بعد ان کے لیے دعا بھی نہیں کی جاتی۔ یہی عام مشاہدہ ہے۔ ناظرین، جہاں تک بات ہے ارواح کی کہ وہ مرنے کے بعد نقل و حرکت کر سکتی ہیں یا نہیں، تو اس حوالے سے آپ کو ایسی روایات سناتے ہیں جس سے روحوں کی آزادانہ نقل و حرکت کے بارے میں واضح ہوتا ہے۔ حضرت سعید بن حسیب رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ اور حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہما باہم ملے۔ ایک نے دوسرے سے کہا کہ اگر تم مجھ سے پہلے انتقال کرو تو مجھے خبر دینا کہ وہاں کیا پیش آیا۔ پوچھا گیا کہ کیا زندہ اور مردہ بھی ملتے ہیں؟ فرمایا ہاں، مسلمانوں کی روحیں تو جنت میں ہوتی ہیں، انہیں اختیار ہوتا ہے جہاں چاہیں جائیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کا فرمان ہے کہ دنیا مومن کا قید خانہ ہے اور کافر کی جنت۔ جب مسلمان مرتا ہے تو اس کی راہ کھود دی جاتی ہے، جہاں چاہے جائے۔ ناظرین، روح وہ امر ربی ہے جس کے حکم اور پروگرام کے ماتحت ہمارا وجود شروع ہوتا ہے۔ قرآنی تعلیمات کی روشنی میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ روح کا مادہ نور ہے اور یہ نور توانائی کی ایک قسم ہے۔ جس طرح ملائکہ نور سے پیدا ہوئے، اسی طرح روسی تحقیق کے مطابق روح انسان کا وہ حصہ ہے جس کا موت بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ روح اللہ تعالیٰ کے ایک فیصلے کا نام ہے، اس سے زیادہ جاننا نہیں جا سکتا۔ انسان کے پاس جو علم ہے وہ بہت ہی کم ہے، بلکہ دیا ہی نہیں گیا، جبکہ روح کو سمجھنے کے لیے زیادہ علم چاہیے جو مخلوق کی شان کے لائق نہیں۔ ناظرین، یاد رہے کہ ماں باپ اپنی اولاد کے لیے خدا کے فضل و کرم کا ذریعہ ہے اور اللہ کی رضا ان کی رضا میں ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے جہاں اپنی عبادت کا حکم دیا ہے وہاں والدین کے ساتھ احسان کا بھی حکم دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے والدین کا بہت بڑا درجہ رکھا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے والدین کے حقوق واضح کیے ہیں۔ حدیث پاک میں یہاں تک بھی آتا ہے کہ والدین کی رضا میں اللہ کی رضا اور والدین کی ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں حکم فرما دیا ہے کہ والدین کے سامنے اف تک بھی نہ کیا کرو۔ جہاں اللہ نے والدین کے ساتھ حسن و سلوک پر اجر رکھا ہے وہاں پر ان کی نافرمانی پر عذاب بھی رکھا ہے۔ دین اسلام میں والدین کے ساتھ حسن و سلوک کی تعلیم ہے اور مرنے کے بعد بھی ہمارا مذہب ہمیں یہی درس دیتا ہے کہ والدین کے لیے ایصال ثواب کرتے رہیں تاکہ ان کی کمی پیشی کو اللہ رب العزت معاف فرما کر ان کی بخشش کر دے اور ان کے درجات کو آپ کی دعاؤں اور نیک اعمال کی وجہ سے بلند فرماتا رہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں بھی والدین کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور مرنے کے بعد ان کو ایصال ثواب کے لیے دعاؤں اور نیک اعمال کا اہتمام کیا جائے۔ الحمدللہ رب العالمین۔ ناظرین، میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیو کو لائک بھی ضرور کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں۔
آمین۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔